अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम की तहरीक के हवाले से अपडेट खबर आपके साथ शेयर करता चलूं कि मौलाना फजल रहमान ने पीडीएम की जमातों को 3 ऑप्शंस दिए हैं जिन पर गौर किया जा रहा है। वो 3 ऑप्शंस क्या हैं और उन पर अमल दरामद कैसे किया जाएगा और किन किन से मुशावरत मौलाना ने की है, इस पर आपके साथ डिटेल में बात करूंगा। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरखास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, मौलाना फजल रहमान ने मुख्तलिफ जो पीडीएम की जमातें हैं, मुख्तलिफ जो रहनुमा हैं, उनके साथ मुशावरत का एक सिलसिला, नया सिलसिला शुरू किया है। मियाँ नवाज शरीफ के साथ मुशावरत की गई है, आसिफ अली जरदारी के साथ मुशावरत की गई है, बिलावल भुट्टो जरदारी से मुशावरत की गई है, महमूद खान अचकजई और सरदार अख्तर जान मेंगल, आफ्ताब अमन शेरपाओ, बाकी जो जमातें हैं, एएनपी है, कौमी वतन पार्टी और जमीयत उलमा पाकिस्तान, जमीयत अहले हदीस, जितनी भी जमातें हैं, इन जमातों के साथ, इन जमातों के सरबराहान के साथ मौलाना फजल रहमान ने 2-2, 3-3 अदवार किए हैं मुशावरत के। ऑप्शन 3 है जो मौलाना ने इनके साथ डिस्कस किए हैं। एक ऑप्शन ये है कि लॉन्ग मार्च और दूसरा ऑप्शन ये है कि इस्तीफे, ये तो आपको पता है। तीसरा ऑप्शन अब आया है जेल भरो तहरीक। ये 3 ऑप्शन हैं जो मौलाना ने इनको तमाम जमातों को के सामने रखे हैं कि भाई ये तीनों ऑप्शन बैक वक्त एक साथ हमें इस्तेमाल करने चाहिए। क्योंकि अभी मैंने जिस तरह पहले भी बताया था कि लॉन्ग मार्च, क्योंकि सर्दियां बढ़ गई हैं, सर्दी बढ़ गई है, तो अभी दिसंबर शुरू हो गया है, तो दिसंबर में सर्दी ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा होती है और इस्लामाबाद की सर्दी तो और ज़्यादा होती है। तो दिसंबर में तो पॉसिबल है नहीं, जनवरी भी दिसंबर का भाई है या बहन है, जो भी कहें, लेकिन जनवरी और दिसंबर में सर्दी बहुत ज़्यादा होती है, तो लॉन्ग मार्च मुनासिब नहीं होगा, कारकुनों को तकलीफ में डालना मुनासिब नहीं होगा। तो लॉन्ग मार्च के लिए जो गौर किया जा रहा है वो है फरवरी की एंड में, 15 फरवरी के बाद, यानी 10 या 15 फरवरी के बाद ही लॉन्ग मार्च पर गौर किया जा रहा है। मार्च में होने हैं इलेक्शन सेनेट के, कभी 5 मार्च को होते हैं, कभी 12 मार्च को होते हैं। तो मार्च में सेनेट के इंतखाबात होंगे, तो इस 2021 शुरू हो जाएगा ज़ाहिर है। तो हर 3 साल के बाद इलेक्शन होते हैं सेनेट के। तो सेनेट के इंतखाबात में अगर इंतखाबात होते हैं तो पीटीआई बड़ी अक्सरियत के साथ सेनेट में जीत कर आ जाएगी। सूबाई असेंबलियों से पंजाब से बहुत ज़्यादा सीटें लेके आएगी सेनेट की, केपीके से भी सीटें लेके आएगी और बलूचिस्तान से भी, हो सकता है सिंध से भी एक आधी सीट ले आए। तो ये इम्कानात तो कवी हैं और कंफर्म इम्कानात हैं कि पीटीआई ही जीत कर आएगी। तो पीटीआई जब सेनेट में अक्सरियत ले जाएगी मार्च में, तो उसके बाद किसी की भी हुकूमत आएगी तो उसको चलना उसके लिए बहुत मुश्किल होगा। पीटीआई चलने नहीं देगी। पीटीआई हर कानून साजी में जब भी रुकावट बनना चाहे तो वो रुकावट बन सकती है। सेनेट से जब बिल रिजेक्ट हो जाए तो कोई कानून साजी नहीं हो सकती। कानून साजी के लिए ज़रूरी होता है कि दोनों ऐवानों से कसरत राय से पास हो जाए बिल, उसके बाद ये कानून साजी फिर सदर मुमलिकत दस्तखत करेंगे तो फिर ये कानून बनता है। अगर सेनेट मंजूर नहीं करता, पीटीआई की अक्सरियत होगी सेनेट में और सेनेट रिजेक्ट कर देता है, तो फिर जो भी हुकूमत आएगी, पीपल्स पार्टी की हो या नून लीग की हो, जिसकी भी हो, या पीडीएम की मुश्तरका हुकूमत हो, कोई कुछ नहीं कर पाएगा। फिर ये 5 साल या 3 साल, 4 साल, 5 साल, अल्लाह करे सब हुकूमतें 5 साल चलें, लेकिन जो मुंतखब हो, जनवन सिलेक्टेड हुकूमतों की बात नहीं कर रहा, इलेक्टेड हुकूमतों की बात कर रहा हूं मैं। तो 5 साल या जितना भी अरसा, वो जो भी हुकूमत जितना अरसा चलेगी उसको चलने नहीं देगी पीटीआई। ये पीडीएम की जमातें इस पर गौर कर रही हैं और श्योर हैं
کہ بھائی پی ٹی آئی اکثریت میں آ گئی سینٹ میں تو پھر ایک پورا ایوان ان کے پاس ہوگا، اکثریت ان کے پاس ہوگی ایک ایوان میں، تو ہمارے لیے سب جماعتوں کے لیے جو بھی حکومت میں آئے گی ان کے لیے مسائل پیدا کریں گے۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ سینٹ کے انتخابات سے پہلے، مارچ سے پہلے حکومت کو چلتا کیا جائے، حکومت کو گھر بھیجا جائے۔ تو اس کے لیے لانگ مارچ جو ہے وہ مارچ سے پہلے فروری کی اینڈ میں یہ ہونا چاہیے، اور لانگ مارچ کے ساتھ ساتھ پھر قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں سے استعفے بھی دینے چاہیے۔ اور اگر گرفتاریاں کی جاتی ہیں، اب ظاہر ہے اسمبلیوں سے استعفے جب مارچ سے پہلے ہو جائیں گے تو پھر الیکٹورل کالج جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گا، جو سینٹ کا الیکٹورل کالج ہوگا وہ ڈسٹرب ہو جائے گا، تو یہ ایک آئینی بحران پیدا ہو جائے گا۔ تو سینٹ کے انتخابات جو ہے وہ ایک مطلب پتہ نہیں ہو بھی پائیں گے یا نہیں ہو پائیں گے۔ تو ایسی صورتحال بنانے کے لیے، استعفے دینے کے لیے آپشن پر غور کیا جا رہا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ اگر گرفتاریاں ہوتی ہیں تو پھر جیل بھرو تحریک شروع کی جائے، اور تمام جماعتوں کے سربراہان، تمام جماعتوں کے قائدین، تمام جماعتوں کے رہنماؤں اور کارکنوں کے ساتھ وہ جیلوں میں جانے کے لیے تیار ہو جائیں۔ یہ مولانا نے ان تمام جماعتوں کے ساتھ ڈسکس کرنا شروع کیا ہے، اور تقریباً سب جماعتیں اس پر قریب ہیں۔ وہ اس کے لیے طریقہ کار یا مختلف جو جس طرح نوک پلک سیدھی کرنی ہوتی ہے، کوئی مختلف جو ضمنی تجاویز ہوتی ہیں وہ تو آ رہی ہیں، لیکن مجموعی طور پر یہ تمام جماعتیں جو ہیں وہ اس پر ایگری ہیں کہ لانگ مارچ بھی ہونا چاہیے، استعفے بھی ہونے چاہیے، اور جیل بھرو تحریک بھی ہونی چاہیے ساتھ ساتھ میں۔ اب اس پر مزید مشاورت چل رہی ہے قومی اسمبلی سے۔ تو حکومت نے، آپ کو پتہ ہے اپوزیشن نے جو قومی اسمبلی میں حکومت کے ساتھ جو ناک میں دم کر رکھا ہے، جو کمیٹیاں، جو پارلیمانی کمیٹیاں، چاہے عسکری قیادت کی بریفنگ ہو پارلیمانی رہنماؤں کو، تو اس کا بھی اپوزیشن بائیکاٹ کر رہی ہے، چاہے کورونا سے متعلق پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس اسپیکر بلا رہے ہیں تو اس کا بھی اپوزیشن بائیکاٹ کر رہی ہے۔ تو اپوزیشن حکومت کے یا اسپیکر کے بلائے گئے اجلاسوں میں تو جا نہیں رہی، کیونکہ اسپیکر نے جو زیادتیاں کی ہیں اپوزیشن کے ساتھ، اپوزیشن تو رو رہی ہوتی ہے، لیکن صحافی بھی، جو غیر جانبدار صحافی، وہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اسپیکر کا رویہ جانبدار رہتا ہے، ہوتا ہے۔ بظاہر بڑے معصوم بن کے اسپیکر چلا رہے ہوتے ہیں، ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، بڑی باریک واردات ڈال رہے ہوتے ہیں اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر صاحب، تو بظاہر وہ ایسا فیل کراتے ہیں کہ بھائی بالکل میں غیر جانبدار چل رہا ہوں، لیکن وہ باریک واردات کرتے کرتے اپوزیشن کو دیوار سے لگا رہے ہوتے ہیں۔ اپوزیشن کو اتنی اہمیت، اتنا ٹائم یا اتنے مواقع نہیں دیتے جتنے حکومت کو دے رہے ہوتے ہیں، جتنا فیسلیٹیٹ حکومت کو کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس سے پہلے اب اسپیکر جو ہے قائمہ کمیٹیز پر پابندی عائد کر چکے تھے کہ بھائی خرچے بڑھ رہے ہیں، خرچے آ رہے ہیں، بڑا خرچہ آ رہا ہے۔ بھائی قائمہ کمیٹیز کے اجلاسوں میں کیا خرچہ آ رہا ہے، مجھے یہ بتایا جائے۔ بسکٹ اور چائے پہ کیا خرچہ آتا ہے؟ جتنی آپ کے جو کیانی ہے، عامر کیانی، جو آپ کے پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں، وزیر صحت تھے، تو جتنی ان کے دور میں میڈیسن مہنگی کی گئی، کیا اس کے 1% جتنا بھی کسی کمیٹی کے یا کمیٹیوں کے جو خرچہ ہے مجموعی طور پر، کیا 0.1% بھی آئے گا؟ مطلب کرپشن آپ کر رہے ہیں لیکن ایماندار تو ہیں، جس طرح مریم نواز نے کہا تھا۔ تو یہ خرچے کا بہانہ کر کے، کیونکہ اپوزیشن کے لوگ جیلوں میں تھے، بہت زیادہ جیلوں میں تھے، رانا ثناءاللہ جیل میں تھے، خواجہ سعد رفیق جیل میں تھے، آصف علی زرداری جیل میں تھے، بہت سارے اور بھی جیل میں تھے، شہباز شریف جیل میں تھے۔ تو ان کو بلانے کے لیے اپوزیشن کمیٹیوں کے زیادہ اجلاس بلاتی تھی، جو کمیٹیاں اپوزیشن کے پاس ہوتی تھی، جن کی چیئرمین شپ، تو ان کو روکنے کے لیے کہ وہ پارلیمنٹ نہ آئے، وہ جیلوں میں ہی رہیں، نیب کی کسٹڈی میں رہیں، تو اسپیکر نے کمیٹیوں پر بھی پابندی لگا دی۔ تو یہ تعصبانہ اور جانبدارانہ رویہ نہیں ہے اسپیکر کا، تو اور کیا ہے؟ تو بہرحال حکومت کو اسمبلی میں بھی ٹف ٹائم دیا ہوا ہے، لیکن اب دن بدن یہ ٹکراؤ جو ہے، تصادم جو ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان، یہ آنے والے دنوں میں مزید
بڑھنے کا امکان ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔